نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة صاد صاد والقرآن ذي الذكر قسم ہے قرآن نصیحت والے کی ذال کاف را ذکر نصیحت یاد دہانی بل الذین کفروا بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا فی عزت و شقاق بیچ زد میں تکبر میں زبردستی میں سختی میں شدت میں و شقاق اور مخالفت میں اپوزیشن مخالفت ریفیوزل ڈینائل کم اہلکنا کتنی ہلاک کر دی ہم نے من قبلہم پہلے سے ان کے من قرن بستیوں میں سے فنادو فنادو بس انہوں نے پکارا ولا تحین مناس اور نہیں وہ تھا نہیں وہ آیا نہیں وہ تھا وقت چھٹکارے یا نجات کا چھٹکارا نجات یا بچنے کا وعجبو اور انہوں نے تعجب کیا وہ حیران ہوئے انجاہم یہ کہ آ گیا پاس ان کے منذر منہم ایک متنبہ کرنے والا ان میں سے وقال الکافرون